तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ के दरमियान सीट एडजस्टमेंट मुज़ाकरात का तीसरा राउंड। इंतखाबी सीट एडजस्टमेंट के हवाले से तफसीली मुशावरत। सीट एडजस्टमेंट के हवाले से मजीद मुशावरत जारी रखने पर इत्तफाक। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि PTI की मुज़ाकराती टीम से बातचीत मुस्बत रही, हम मुशावरत के साथ आगे बढ़ रहे हैं। हम फौरी तौर के ऊपर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए जाना चाहते हैं और इंशाअल्लाह वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के बाद जिस तरह से चीफ मिनिस्टर साहब ने हमसे वादा किया है वो तैयार हैं असम्बली तोड़ने के लिए। असम्बली की तहलील के लिए जो है वो जाया जाएगा और नए इंतखाबात इंशाअल्लाह ताला इसके मुताबिक होंगे। पंजाब असम्बली से एतमाद का वोट लेंगे, एतमाद का वोट लेते ही असम्बली की तहलील की तरफ जाएंगे। रहनुमा PTI फवाद चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं विफाकी काबीना के 60% अराकीन पर मुकदमात हैं जो ख़त्म कराना चाहते हैं। इलेक्शन होने तक मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा। नून लीग का वज़ीर आला पंजाब से मुतालिक हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला। परवेज़ इलाही को एतमाद के वोट से मुतालिक मुकम्मल इख्तियारात दिए गए तो वो इलेक्शन पर असर अंदाज हो सकते हैं। नून लीग के वकला ने सुप्रीम कोर्ट में दायर करने के लिए दरख्वास्त तैयार कर ली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम इजलास, सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ये मुल्क दुश्मन एजेंडे के ऊपर गामजन है। ये इस मुल्क में फितना चाहते हैं, फसाद चाहते हैं। ये इस मुल्क में जो है वो सियासी अदम इस्तेहकाम चाहते हैं और उस सियासी अदम इस्तेहकाम को इसलिए चाहते हैं कि मुआशी अदम इस्तेहकाम हो और ये मुल्क जो है वो मुआशी तौर पे जो है वो हादसे से जो है वो दो चार हो। वज़ीर आला पंजाब की बहाली का मामला। नून लीग का अदालती फैसले पर सुप्रीम कोर्ट से अज खुद नोटिस लेने का मुतालबा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि फैसले से हॉर्स ट्रेडिंग और करप्शन का बाजार गर्म होगा। अगर PTI के बंदे पूरे हैं तो एतमाद का वोट लें। विफाकी वज़ीर ख्वाजा साद रफ़ीक का अदालती फैसले को कानूनी फोरम्स पर चैलेंज करने का इंदिया। कहा हाई कोर्ट का फैसला इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं करता। पंजाब हुकूमत स्टे ऑर्डर पर खड़ी है। इमरान खान साहब की हुकूमत की 4.25 साल पॉलिसियों ने पाकिस्तान को बिल्कुल डिफ़ॉल्ट और फॉल्ट दोनों लाइंस पे लाके खड़ा कर दिया था और उनके वो सारे गुनाह और ख़राबियाँ, उनका बोझ हमने उठाया, अपनी सियासत दाव पे लगाई, लेकिन हमने रियासत का दफा किया। इलेक्शन बिल्कुल होने चाहिए और अपने टाइम पे होने चाहिए और असेंबलियाँ बच्चों का खेल नहीं है, कोई खिलौना नहीं है। जब दिल किया बना लिया, जब दिल किया तोड़ लिया। चौधरी शुजात के साथ लोग राबतों में हैं, लेकिन देखना है कि जब एतमाद का वोट होगा तो कितने लोग चौधरी शुजात के साथ हैं। उन्हें इतना ही खुद पर एतमाद है तो एतमाद का वोट क्यों नहीं ले रहे। तारिक बशीर चीमा की विफाकी वज़रा के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जो 10 अरकान हैं उनमें एक तो चौधरी साहब खुद हैं, बाकी को 5-6 इनके बड़े करीबी अजीज़ व कारम में से भी हैं। अब देखना यह है कि जब एतमाद का वोट होगा ये तो उसी दिन फैसला जो है यहाँ होगा कि कितने लोग हैं जो चौधरी शुजात साहब के ज़ेर असर साबित होंगे। हम पर उम्मीद हैं जिस तरीके से चौधरी शुजात साहब के साथ लोग राब्तों में आ रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला मेरे ख्याल में वो बेहतर होगा। पंजाब हुकूमत को अदालत ने अबूरी रिलीफ दिया। एतमाद का वोट ना लिया तो अदालत गवर्नर के नोटिस को अप्लाई करेगी। हर वक्त तोड़ फोड़ की सियासत मुल्क को पीछे लेकर जा रही है। सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से मईशत का बुरा हाल है। विफाकी वजीर एहसन इकबाल का तकरीब से खिताब। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की इंतखाबात मार्च अप्रैल में होने की पेशगोई। इमरान खान ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीर को अरकान कौमी असम्बली इस्तीफ़ों की तस्दीक के लिए जाएंगे। हुकूमत में आने के लिए कोई समझौता नहीं करूंगा। इक़्तिदार की खातिर आवाम के एतमाद को ठेस नहीं पहुंचाऊंगा। अवामी राब्ता मुहिम तहरीक इंसाफ का मुल्क भर में रैलियां मुनक्किद करने का फैसला। PTI के मुकामी जिम्मेदारों रैलियों की क़यादत करेंगे। 25 दिसंबर को लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद और रावलपिंडी में रैलियां निकाली जाएंगी।
پنجاب اسمبلی کے اجلاس کی تاریخ تبدیل، پنجاب اسمبلی کا اجلاس اب 11 جنوری کو ہوگا۔ گزشتہ روز اجلاس 26-20 دسمبر تک ملتوی کیا گیا۔ 11 جنوری کو ہی وزیر اعلیٰ کیس کی ہائی کورٹ میں سماعت ہے۔ اسپیکر کی منظوری کے بعد اجلاس کا نیا نوٹیفیکیشن جاری۔ وزیر اعلیٰ کی سرکاری عمارتوں کو شمسی توانائی پر منتقل کرنے کے منصوبے کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت بجلی کے روزمرہ ضروریات کو پورا کرنے کے لیے شمسی توانائی کے استعمال پر جائزہ اجلاس۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سولر انرجی کے استعمال سے ملک توانائی کے بحران سے نکل آئے گا۔ شہر اور گرد و نواح میں دھند چھا گئی۔ لاہور ملتان موٹر وے فیض پور سے سمندری تک بند۔ روڈ یوزرز آگے اور پیچھے دھند والی لائٹس کا استعمال کریں۔ ترجمان موٹر وے پولیس کی شہریوں کو غیر ضروری سفر کرنے سے گریز کی ہدایت۔ سردی اپنے جوبن پر پہنچ گئی، ہوائیں چلنے سے سردی کی شدت میں اضافہ۔ لاہور کا درجہ حرارت 7 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ محکمہ موسمیات کی پارہ کم سے کم 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی پیش گوئی۔ خشک سردی سے شہری کھانسی، زکام اور دیگر امراض میں مبتلا ہونے لگے۔ سیاسی محاذ آرائی اور انتظامی فیصلہ سازی، دلکش لاہور مہم دم توڑنے لگی۔ لاہور میں 274 یونین کونسلز کی سڑکیں جگہ جگہ سے ٹوٹ گئیں۔ 122 اہم شاہراہوں پر گڑھوں کو بھرا نہ جا سکا۔ ٹوٹی سڑکوں کے باعث ٹریفک کا نظام بری طرح متاثر۔ کمشنر لاہور عامر جان کہتے ہیں شہر میں ترقیاتی کام مکمل کروانے اور سڑکوں کو لشپش کرنے کا عمل شروع کر دیا گیا۔ شہر کی 3 یونین کونسلز کو ماڈل بنانے کا منصوبہ، سیاسی کشمکش نے غیر ملکی گرانٹ پر قدغن لگا دیا۔ کنٹریکٹرز کی جانب سے بھی مسلسل عدم دلچسپی کا اظہار۔ 3 یونین کونسلز میں پانی کی مسلسل فراہمی اور واٹر میٹرز لگائے جانے تھے۔ کوڑے سے بجلی پیدا کرنے کا منصوبہ، لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے ایک بار پھر کمر کس لی۔ چیئرمین LWMC عاطف چودھری کہتے ہیں 100 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کے لیے ناروے اور جرمن کمپنیوں سے MOU ہو چکا، جلد معاہدے کو حتمی شکل دیں گے۔ منصوبے کے لیے جرمن کمپنی 900 ملین، ناروے کمپنی 500 ملین یورو سرمایہ کاری پر رضامندی ظاہر کر چکی۔ پنجاب حکومت مسیحی برادری کی خوشیوں میں شریک، وزیر اعلیٰ آفس میں کرسمس کے حوالے سے تقریبات۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے مسیحی برادری کے ساتھ مل کر کرسمس کا کیک کاٹا۔ وزیر اعلیٰ کا کچی آبادیوں میں مقیم اقلیتوں کو مالکانہ حقوق دینے کا اعلان۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ ہمارا فرض ہے۔ ملازمتوں میں اقلیتوں کا کوٹا 2% سے بڑھا کر 5% مقرر کیا۔ PTI رہنما شہباز گل کے سروسز اسپتال سے غائب ہونے کا معاملہ۔ شہباز گل 23 دسمبر کو اپنے VIP روم سے غائب تھے۔ ڈاکٹرز کی مرضی کے بغیر اسپتال سے گئے۔ میڈیکل یونٹ 2 رجسٹرار نے شہباز گل کے خلاف MS کو شکایت لگا دی۔ ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ کے مطابق شہباز گل سروسز اسپتال میں موجود اور زیر علاج ہیں۔ کل کچھ وقت کے لیے نجی آرتھوپیڈک کے پاس معائنہ کروانے گئے تھے۔ اس حوالے سے نشر ہونے والی خبریں محض پروپیگنڈا ہیں۔ کمشنر لاہور محمد عامر جان سے قرغیزستان کے سفیر کی ملاقات، باہمی دلچسپی سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال۔ کمشنر عامر جان کہتے ہیں کہ لاہور تاریخی اور دوستانہ مزاج کے حامل باسیوں کا شہر ہے، مختلف شعبوں میں تعاون کے لیے باہمی رابطے کو سرگرم رکھیں گے۔ کمشنر اور قرغیزستان کے سفیر میں تحائف کا بھی تبادلہ خیال۔ سب اچھا کی رپورٹ اب نہیں چلے گی، عملی اقدامات کرنا ہوں گے۔ جو اچھا کام کرے گا وہی عہدے پر رہے گا، نئے IG پنجاب نے واضح کر دیا۔ عامر ذوالفقار کی زیر صدارت پہلی RPO's کانفرنس، IG پنجاب کا صوبہ بھر میں جرائم کی بڑھتی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ OSD بننے والے 4 ایڈیشنل IGs نے چارج چھوڑ دیا۔ IG پنجاب عامر ذوالفقار نے خالی سیٹوں کا اضافی چارج افسران کو دے دیا۔
ایڈیشنل آئی جی ویلفیئر اینڈ فائنانس کی خالی سیٹ کا چارج راجہ رفعت مختار کو دے دیا گیا۔ ایڈیشنل آئی جی انویسٹیگیشن کی خالی سیٹ کا چارج ذوالفقار حمید کو مل گیا۔ معین مسعود ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب تعینات۔ ایڈیشنل آئی جی اسٹیبلشمنٹ کی خالی سیٹ کا اضافی چارج شہزاد سلطان کو تفویض، نوٹیفیکیشن جاری۔ خبردار، نشے کی حالت میں گاڑی چلانے پر 2 سال کی سزا ہوگی۔ تیز رفتاری اور نشے کی حالت میں ڈرائیونگ کی روک تھام کے لیے 2 ٹیمیں تشکیل۔ سی ٹی او ڈاکٹر اسد ملی کہتے ہیں کہ سپیڈ گن کی مدد سے گاڑیوں کی رفتار چیک کی جائے گی اور سپیڈنگ پر فوری طور پر چالان کیا جائے گا۔ ٹریفک پولیس کا کرسمس اور نیو ایئر نائٹ پر ہلڑ بازی کرنے والوں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کا فیصلہ۔ اور کرسمس کے حوالے سے تقریبات کا انعقاد واسا ہیڈ آفس میں۔ ایم ڈی واسا غفران احمد نے مسیحی ملازمین کے ساتھ کیک کاٹا۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی مدثر ریاض ملک کی بھی مسیحی ملازمین کو مبارکباد، کیک بھی کاٹا۔